لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. محترم حاضرین، کتاب التوحید کا باقاعدہ پہلا چپٹر باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب، یعنی توحید کی فضیلت اور توحید کا گناہوں کے لیے کفارہ ہونا، اس چپٹر کا یہ ہیڈ لائن ہے. یہ باقاعدہ اس کتاب کا کتاب التوحید کا پہلا چپٹر ہے، اور اس کے ضمن میں صاحب کتاب رحمہ اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 82 ذکر کی ہے، جس کی تلاوت کا ابھی میں نے شرف حاصل کیا. رب العالمین فرماتا ہے، توحید کی فضیلت ملاحظہ کیجیے اس آیت میں، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم سے گڑبڑ نہیں کیا، اپنے ایمان پر انہوں نے ظلم کی چادر نہیں ڈالی، یعنی ایمان لانے کے بعد انہوں نے ظلم کا ارتکاب نہیں کیا، تو ایسے لوگوں کے لیے امن ہے. اولئک لہم الامن، تو ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے. وہم مہتدون، اور وہی لوگ ہدایت یافتہ. ایمان لانے کے بعد ظلم نہیں کیا، ظلم کے شکار نہیں ہوئے، ظلم کے مرتکب نہیں ہوئے، تو اللہ نے فرمایا ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے اور ہدایت. ہدایت دنیا میں ہے اور امن آخرت میں ہے، اور انشاءاللہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی امن عطا فرمائے گا. دنیا کی صلاح و فلاح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خالص بندگی میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص پیروی میں، اور تمام شر و فساد کی جڑ شرک ہے اور رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی مخالفت ہے. اللہ نے فرمایا کہ اگر ایمان والو امن چاہتے ہو، ہدایت چاہتے ہو، تو ظلم سے پرہیز کرو. صحیح روایت ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے کہ جب یہ آیت کریمہ اتری تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر بہت شاق گزری، بھاری گزری، اور انہوں نے سوچا غیر صاحب کی خدمت میں اور کہا، یا رسول اللہ، بھلا ہم میں سے کس آدمی نے اپنے اوپر ظلم نہیں کیا؟ کون ایسا انسان ہے جس سے گناہ کبھی سرزد نہ ہوا ہو؟ انہوں نے ظلم سے مطلب گناہ سمجھا، جو آدمی گناہ کرتا ہے اپنے نفس کے اوپر شرک کے علاوہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم نے عبد صالح نیک بندے لقمان کا قول نہیں سنا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، میرے بیٹے شرک مت کرنا کیونکہ شرک البتہ سب سے بڑا ظلم ہے. جب جا کر کے صحابہ کرام کی طبیعت کو اطمینان ہوا، اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ اگر آپ مومن ہیں اور ماشاء اللہ شرک سے آپ کا دامن آلودہ نہیں ہے، تو آپ کے لیے امن اور ہدایت کی گارنٹی. دوستو، نہ صرف امن و ہدایت کی گارنٹی بلکہ ایک گنہگار انسان کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک اور بڑی خوشخبری ہے، اس کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. شرط یہ کہ آدمی شرک نہ کرے. سورہ فاطر کی آیت نمبر 32 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ. ہم نے جن لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا، ان میں ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کیا. ظالم لنفسہ، اپنے نفس پر ظلم کرنے والے، گناہ کرنے والے لوگ، وہ بھی اللہ کے چنندہ بندوں میں. اور کچھ لوگ جن کو ہم نے کتاب کا وارث بنایا، وہ مقتصد ہیں، درمیانی رائے اختیار کرنے والے، بڑے گناہوں سے بچنے والے، چھوٹے چھوٹے گناہ ان سے بھی ہو جاتے. وَمِنْهُمْ سَابِقُمْ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو نیکیوں کی طرف سبقت کرنے والے، یہ سب سے اونچے لوگ ہیں.
جن کا اللہ تعالیٰ نے سب سے بعد میں ذکر کیا. بہرحال سابقین بالخیرات، نیکیوں میں سبقت کرنے والے، بڑے گناہ اور چھوٹے گناہوں سے بچنے والے لوگ، اور درمیانی راہ یعنی بڑے گناہوں سے بچنے والے اور چھوٹے گناہ کا ارتکاب کر جانے والے لوگ، اور سب سے تین نمبر کی کیٹیگری میں ظالم لنفسہ ہی، ظلم کرنے والے، گناہ کرنے والے، بڑے گناہ کرنے والے لوگ، اللہ نے سب کو چنندہ کہا. شرط یہ ہے کہ آدمی شرک سے بچے تو وہ اللہ کی نگاہ میں چنندہ ہے، وہ جنتی. لیکن مکمل امن اور ہدایت کے واسطے، مکمل امن اور ہدایت کے واسطے ضروری ہے کہ ظلم کی تین قسموں سے بچا جائے، یا تینوں قسموں سے بچا جائے. شریعت کے دلائل کو جب آپ سامنے رکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ ظلم کی تین قسمیں ہیں. اصل میں ظلم کا معنی سمجھ لیجیے پہلے، کہ ظلم کہتے ہیں کسی بھی چیز کو اس کے صحیح مقام سے ہٹا کر غلط مقام پہ رکھ دینا. ہم اس کی مثال عام طریقہ سے یہ دیتے ہیں کہ ٹوپی کا مقام سر ہے، کوئی اگر سر سے ٹوپی کو اتار کے پاؤں میں رکھ لے تو وہ ظالم ٹھہرے گا، وہ جوتے کا مقام پاؤں ہے، اس کو اتار کر کے سر پہ رکھ لے تو ظالم ٹھہرے گا. شرک کو اور مشرک کو ظالم اس لیے کہتے ہیں کہ عبادت اور بندگی صرف اللہ کا حق ہے، اور وہ اللہ کے اس حق کو وہاں سے ہٹا کر اللہ کے بندوں میں تقسیم کرتا ہے، اللہ کے بندوں کو دیتا ہے، اس لیے وہ ظالم ہوا. اور اس کا ظلم ظلم عظیم ہوا، اظلم الظلم واقبح القبیح، اس سے بڑی قبیح اور گندی کوئی چیز ہی نہیں ہے شرک سے. فرمایا کہ ظلم کی تین قسمیں. پہلی قسم یہ ہے کہ انسان اپنے نفس پر شرک کر کے ظلم کرے، یہ ظلم عظیم ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ اس ظلم عظیم کا مرتکب اگر اسی ظلم پر مر گیا، شرک کرتا ہوا مر گیا، شرک اکبر، اللہ کی طرف بندگی کو پھیرنا، اللہ کے علاوہ کے لیے بندگی کو کرنا، اللہ کے علاوہ کے لیے بندگی کرنا، اگر اس عقیدے پہ مر گیا تو اس کی کبھی بخشائش نہیں. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. سورہ نساء میں دو مقام پر یہ آیت آئی ہے، آیت نمبر 48 اور آیت نمبر 116. اللہ رب العالمین شرک کو کبھی نہیں معاف کرے گا، شرک کے علاوہ جس گناہ کو جس بندے سے چاہے معاف کر دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ مائدہ آیت نمبر 72 میں، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. جو شرک کرے گا اللہ نے اس پر اپنی جنت کو حرام کر رکھا ہے، اس کا دائمی ٹھکانہ جہنم، اس کا کوئی مددگار نہیں. تو سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ انسان اپنے نفس کے اوپر ظلم کرے شرک کا ارتکاب کر کے، جس کا انجام آپ نے سنا کہ اگر آدمی بغیر توبہ کے مر گیا تو اس کی کبھی بخشش نہیں ہوگی، وہ دائمی جہنمی ہوگا. اور دوسرا ظلم شرک کے علاوہ گناہ کرنا، جیسے بڑا گناہ کرنا، واجبات کو ترک کرنا، حرام کاری کرنا، حرام کا ارتکاب کرنا، یہ ظلم ہے. وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَّحِيمًا. سورہ نساء آیت نمبر 100 میں اللہ کہتا ہے جس نے برا عمل کیا اور اپنے نفس پر ظلم کیا یعنی گناہ کیا، بابا آدم اور حوا علیہ السلام سے گناہ ہوا، جنت میں جس درخت کے قریب جانے سے اللہ نے منع کیا تھا، شیطان کے بہکاوے میں آ کر اس درخت کا پھل کھا لیا، جنتی لباس اتر گئے، جنت سے نکال دیے گئے، تو اللہ تعالیٰ نے کلمات سکھائے، اس میں بھی اپنے اس گناہ کا اعتراف ہے، ربنا ظلمنا انفسنا، اے رب ہمارے، ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا، تیرے حکم کی خلاف ورزی کی. تو شرک کے علاوہ دوسرے گناہوں کو بھی ظلم کہتے ہیں. اور ایک ظلم وہ ہوتا ہے جو معاشرے میں طاقتور غریب پر، مالدار فقیر پر، اور اس طریقہ سے طاقتور کمزور پر ظلم و زیادتی کرتا ہے. مکمل امن اور ہدایت کے واسطے ضروری ہے کہ ظلم کی ان تینوں قسموں سے بچا جائے، شرک سے بچا جائے، بڑے گناہوں سے خاص طریقے سے بچا جائے، اور اللہ کے بندوں پر ظلم و زیادتی کرنے سے بچا جائے. جب ظلم کی ان تینوں قسموں سے آپ بچ کے جائیں گے اللہ کے پاس، انشاءاللہ مکمل امن اور مکمل ہدایت نصیب ہوگی، سیدھے آپ جنت میں جائیں گے. لیکن اگر آپ کی زندگی میں شرک تو نہیں ہے، ہاں بڑے بڑے گناہ ہیں، بندوں پر آپ نے ظلم کیا ہے، تو اللہ رب العالمین کی مرضی میں ہے، اس کے اختیار میں ہے، چاہے تو آپ کو پہلی مرتبہ جنت میں داخل کر دے، آپ کے گناہوں کو معاف کر دے، جن بندوں پر آپ نے ظلم کیا ہے ان کو کچھ دے دلا کے اللہ راضی کر لے،
اور آپ کو جنت نصیب کر دے، اور چاہے تو آپ کے بڑے گناہوں کے سبب اور بندوں پر ظلم کرنے کے سبب جن سے آپ نے دنیا میں معاملہ صاف نہیں کیا اور اپنے بڑے گناہوں سے معافی نہیں چاہی، اللہ چاہے تو ان کے عوض آپ کو جہنم رسید کرے. لیکن اخیر میں ضروری ہے کہ آپ کو امن اور ہدایت ملے گی، یعنی جہنم میں سزا بھگتنے کے بعد آپ پھر جنت کی طرف پھیڑے جائیں گے، لائے جائیں گے، کیونکہ آپ کی زندگی میں بڑا شرک نہیں ہے الحمدللہ. لیکن اگر آپ کی زندگی میں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ شرک اکبر ہے، بڑا شرک کر کے مرے، اللہ کے علاوہ کے لیے بندگی کر کے مرے، اللہ کے علاوہ کو حاجت روا اور کشا سمجھتے ہوئے مر گئے، آپ اسی عقیدے پر مر گئے، تو امن اور ہدایت 1% بھی آپ کو نہیں ہوگی، سیدھے آپ کا دائمی ٹھکانہ جہنم ہوگا والعیاذ باللہ. تو یقیناً جو شرک سے بچا اس کے لیے امن اور ہدایت تو ہے، لیکن مکمل امن اور ہدایت کے واسطے ضروری ہے کہ شرک سے بچا جائے، گناہ کبائر سے بچا جائے، اور انشاءاللہ تعالی بندوں کے اوپر ظلم کرنے سے جائے. جب ظلم کی ان تینوں قسموں سے ایک آدمی نٹ کلین اللہ کے پاس جائے گا، انشاءاللہ تعالی مکمل امن پائے گا، وہ کہیں اس کو کوئی خوف اور بلال نہیں ہوگا. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحذروا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. ایسے ہی لوگوں کو اللہ تعالی موت سے پہلے دنیا میں جنت کی بشارت دے گا. یہ ایک آیت کریمہ تھی سورہ انعام کی، آیت نمبر 82، جو باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب، توحید کی فضیلت اور توحید کا گناہوں کے لیے کفارہ ہونا، اس چیپٹر کے اندر پہلی آیت ذکر کی ہے. اب اس کے بعد صاحب کتاب رحمہ اللہ نے دو تین حدیثیں، تقریباً 4 حدیثیں اس باب میں ذکر کی ہیں. ذرا آپ غور کیجئے، ون بائی ون حدیثوں کو لیتے ہیں، اس کے بعد چلتے ہیں. یہ ذرا موضوع انشاءاللہ تعالی لمبا ہے اور پوری توجہ چاہیے آپ کی. حضرت عبادہ بن صامت انصاری رضی اللہ عنہ سے حدیث ہے، روایت صحیح ہے کی ہے، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عقیدے کے باب میں یہ حدیث ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی، نہایت اہم حدیث ہے عقیدے کے باب. صحیح بخاری مسلم کی روایت، عبادہ بن صامت انصاری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے. حضرت عبادہ بن صامت قبیلہ خزرج کے تھے، بڑے بزرگ صحابی تھے، اسلام کی طرف سبقت کرنے والوں میں سے تھے، قبیلہ کے سردار تھے، اور ماشاء اللہ بدری صحابی، جنگ بدر میں شریک ہوئے. جو لوگ جنگ بدر میں شریک ہوئے ان کا اللہ کے نزدیک بڑا اونچا مقام. اسے خاص طریقے سے سوانح نگاروں نے صحابہ کی زندگی پر جو کتابیں لکھی ہیں، تو جو بدری صحابی تھے ان کو مینشن کرتے کہ یہ بدر میں شریک تھے، کیونکہ اسلام کی پہلی فیصلہ کل لڑائی ہے، اور اس جنگ میں شریک ہونے والوں کے متعلق اللہ نے فرمایا، اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. اب اس جنگ میں شریک ہونے کے بعد جو گناہ چاہو کرو، میں نے سب تمہارے گناہ معاف کر دیے. لیکن اللہ اکبر، صحابہ کرام جن کو بدر میں شریک ہونے کے بعد اتنا بڑا معجزہ ملا ہو، اتنی بڑی خوشخبری ملی ہو، کیا وہ گناہ کر سکتے تھے؟ سوانح نگار لکھتے کہ یہ بدری ہے، لیکن صحابہ کرام کا جذبہ ایمانی کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری ادا اتنی پسند آئی کہ اس نے ہمارے گناہ ہمیشہ کے لیے بخش دیے، تو اب ان کا جذبہ اور بھی عبادت کی طرف بڑھا. بہرحال بدری صحابی ہے، سن 34 ہجری میں مقام رملہ میں، جو فلسطین کا ایک شہر ہے، وہاں انہوں نے انتقال پایا. غالباً عمر 72 سال تھی. حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب یہاں سے حدیث شروع ہوتی ہے، من شہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمد عبدہ ورسولہ وان عیسی عبد اللہ ورسولہ وکلمتہ القاہ الی مریم وروح منہ والجنۃ حق والنار حق ادخلہ اللہ الجنۃ علی ما کان من العمل وفی روایت ادخلہ اللہ الجنۃ بأی احد الابواب الجنۃ شاء بأحد ابواب الجنۃ الثمانیۃ شاء کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. فضیلت توحید ملاحظہ کیجیے، اللہ تعالیٰ کے نبی فرماتے ہیں، من شہد اللہ الہ الا اللہ، اس میں 5 سینٹینس ہیں، ہم ایک ایک سینٹینس کو لیتے ہیں. پہلا سینٹینس ہے، پہلا جملہ ہے، من شہد اللہ الہ الا اللہ، جس نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وحدہ لا شریک لہ، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. کیا مطلب ہوا من شہد اللہ الہ الا اللہ کا؟ جس نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں. گواہی کے لیے بنیادی طور پر ضروری ہے علم. جس بات کی آپ وٹنس دے رہے ہیں اس کے متعلق آپ کو علم ہونا چاہیے. تو اب معنی یہ ہوا کہ جس نے اس کلمے کو زبان سے ادا کیا، اس کا معنی سمجھ کر، لا الہ الا اللہ کا کیا معنی ہے اس کو سمجھ کر بولا،
اور اس کے تقاضے کو ظاہراً و باطناً اس نے پورا کیا، یعنی کلمے کا معنی سمجھا اور اس معنی پر اس کا دل ایک دم 100% مطمئن ہے، ذرہ برابر بھی کوئی شک نہیں، اور پھر اس کے مطابق جو وہ اقرار کرتا ہے اور جس عقیدے کو اس نے دل میں پیوست کر لیا ہے اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے، تب اس کو یہ اہمیت، یہ فضیلت ملے گی کہ اللہ کہے گا جنت کے 8 دروازوں میں سے جس دروازے سے جائے چلا جائے۔ اس کلمے کا معنی کیا ہے؟ لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، لا معنی نہیں، الہ معنی معبود، کوئی بندگی کے لائق، ورشپ کے لائق کوئی نہیں ہے۔ اتنے سارے ورشپ کیے جا رہے ہیں، اتنے ساروں کی عبادت کی جا رہی ہے، وہ سب باطل ہیں، غلط۔ یعنی لا الہ حق، کوئی حق معبود نہیں ہے، الا اللہ، سوائے اللہ کے، جتنے پوجے جا رہے ہیں اللہ کے سوا ان کو معبود کہو ہی نہیں، اور اگر دنیا ان کو معبود کہتی ہے، قابل پرستش پجنی سمجھتی ہے تو غلط سمجھتی ہے، باطل معبود ہے وہ۔ الہ حق، معبود برحق صرف ایک ہے، وہ ہے اللہ، جس نے تم کو پیدا کیا، جو تم کو روزی دیتا ہے، جو تمہاری موت اور حیات کا مالک ہے، جو نفع نقصان کا مالک ہے، جس کے ہاتھ میں عزت ہے ذلت ہے۔ لا الہ، تمام معبودوں کی نفی کیا آپ نے، کوئی معبود حق نہیں ہے، الا اللہ، مگر اللہ، عبادت صرف اللہ کا حق ہے، اللہ کے علاوہ سے عبادت کی نفی اور عبادت کو اللہ کے لیے ثابت کرنا، یہ اس کلمے کا معنی ہوا۔ اب جب آپ نے سمجھ لیا کہ اس کائنات میں اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں، تب آپ کا دل اس کلمے کے معنی پر مطمئن ہونا چاہیے۔ اگر دل میں ہے کہ نہیں کوئی اور بھی ہے عبادت کے لائق، تب گیا معاملہ گول۔ اور جب دل میں آپ نے اس عقیدے کو جگہ دے دی، زبان سے کلمے کا اقرار کر لیا، تو آپ کی عملی زندگی کے اندر کبھی بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے ایک مکھی کے برابر بھی کوئی چیز اٹھائی ہو اور کہا کہ یہ اللہ کے علاوہ کے لیے، مکھی کے برابر بھی کوئی چیز اٹھا کے آپ نے کہا ہو یہ کسی پیر کے لیے، یہ غیر اللہ کے لیے قربان، یا آپ نے اپنی مصیبت کی گھڑی میں اللہ کے علاوہ کو پکارا ہو، آپ کی زندگی میں ایسا تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ جس حقیقت کا آپ نے اقرار کیا ہے، جس حقیقت کو دل پہ جگہ دیا ہے، آپ کے عمل سے بھی یہی ثابت ہونا چاہیے کہ آپ بندگی صرف اللہ کی کرتے ہیں، آپ مصیبت میں پریشانی میں صرف اللہ کو بلاتے ہیں، آپ بھروسہ صرف اللہ پر کرتے ہیں، آپ محبت صرف اللہ سے کرتے ہیں، اتنی جتنی کی دنیا میں کسی سے نہیں کرتے، آپ ڈرتے ہیں تو صرف اللہ سے کہ آپ کو کوئی مائی کا لال دنیا میں کوئی تکلیف پہنچا ہی نہیں سکتا، صرف اتنا ہی جتنا کہ اللہ نے آپ کے مقدر میں لکھا ہوگا، کائنات میں کوئی آپ کا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اِن یمسسک اللہ وَإِن یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو وَإِن یُرِدْكَ بِخَيْرٍ فلا راد لفضلہ، اگر اللہ رب العالمین کسی تکلیف سے تم کو دوچار کرنا چاہتا ہے، کوئی مائی کا لال نہیں ہے جو تم کو تکلیف سے بچا دے، اور اگر اللہ تعالیٰ تم کو خیر سے نوازنا چاہتا ہے، بھلائی سے نوازنا چاہتا ہے، عزت عطا کرنا چاہتا ہے، دولت عطا کرنا چاہتا ہے، کوئی مائی کا لال اللہ کی اس فضل کو روک نہیں سکتا۔ یہ عقیدہ اور یہ نظریہ ہونا چاہیے تمہاری زندگی، یہ معنی ہے لا الہ الا اللہ۔ یہی وجہ ہے کہ جب مشرکین مکہ کے سامنے کہا گیا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے مکہ والے کہہ دو لا الہ الا اللہ، کامیاب ہو جاؤ گے، وہ عرب تھے، مطلب سمجھتے تھے کلمہ کا، کیا سمجھتے تھے؟ کیا یہی سمجھتے تھے کہ اللہ کے علاوہ کوئی خالق نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی رازق نہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں، یہ تو سمجھتے ہی تھے آلریڈی، پہلے سے سمجھتے تھے کہ اللہ ہی خالق ہے، اللہ ہی مالک ہے، اللہ ہی رازق ہے۔ تو کیا مطلب تھا لا الہ الا اللہ کا؟ وہ یہ سمجھتے تھے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے کہ ہم کو اپنے تمام معبودوں سے رشتہ توڑنا پڑے گا، تمام بزرگوں سے رشتہ توڑنا پڑے گا، عبادت کا رشتہ توڑنا پڑے گا، جہاں جہاں جھکتے تھے، جہاں جہاں نیاز چڑھاتے تھے، نظر و نیاز چڑھاتے تھے، جہاں جہاں ہاتھ پسارتے تھے، ماتھے ٹیکتے تھے، اب سب سے بچنا پڑے گا، صرف اللہ کی طرف پلٹنا ہوگا۔ اللہ، یہ میں نہیں کہتا، اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ جب آپ نے کہا لا الہ کہو، تو مکے والوں نے کہا، سورہ سعد آیت نمبر 5، اجعل الالہۃ الہ واحدا ان ھذا لشیء عجاب، یہ شخص ہم سے کلمہ پڑھواتا ہے لا الہ الا اللہ کا، ارے اس کا مطلب جانتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام معبودوں کی جگہ صرف ایک معبود ہوگا، اس کلمہ کے پڑھنے کے بعد اب ہم ایک معبود ہی کی پرستش کریں گے، اب جتنے معبودان تھے ہمارے سب کٹ گئے،
अरे ऐसा हमसे नहीं होगा भाई, ये तो बहुत तजुब की बात आप करते हैं, हम कलमा नहीं पढ़ेंगे आपका, क्योंकि इस कलमे का मतलब ये कि हमको तमाम अपने रिश्ते नाते तोड़ने पड़ेंगे अपने सालहीन से, अपने औलिया से, अपने माबूदों से जिनकी हम पूजा और परस्तिश करते हैं। उन्होंने क्या मतलब समझा इलाका माबूद कि इबादत के लायक सिवाय अल्लाह की ज़ात के कोई नहीं है, ये आदमी सिर्फ अल्लाह की परस्तिश कराना चाहता है और सब परस्तिशों से हमको रोकना चाह रहा है, हम अपने बाप दादा का दिन नहीं छोड़ेंगे। नहीं था उनको मंजूर, उन्होंने एकदम इनकार कर दिया, कुल्लम कुल्ला कि तुम सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी हमसे कराना चाहते हो इस कलमे के जरिए, हमको ये कलमा मंजूर नहीं, इनकार कर दिया। इलाह का मालिक पैदा करने वाला, मरने वाला, जिलाने वाला नहीं समझा था, वो तो ऑलरेडी समझ रहे थे कि वो तो अल्लाह ही करता है। हाँ, इबादत में लोगों को जो शरीक कर रहे थे उन्होंने कहा नहीं, वो तो हम करते रहेंगे। और ये सिर्फ मक्के की कौम ने नहीं कहा, हर कौम ने अपने अपने वक्त के नबियों की दावत ला इलाहा इल्लल्लाह का यही जवाब दिया। सूरह आराफ आयत नंबर 70 मुलाहजा कीजिए, हजरत हूद अलैहिस्सलाम जो नूह अलैहिस्सलाम के बाद जस्ट नबी बनाए गए थे, जब उन्होंने अपने कौम के लोगों को कहा कि सिर्फ अल्लाह की बंदगी करो, तो कौम वालों ने कहा अच्छा अच्छा ला इलाहा इल्लल्लाह कहलवाते हो, अजीतना लिनअबुदल्लाह वहदहु व नज़र मा काना यअबुदु आबाउना, तुम इसलिए आए हो कि हम सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी करें और अपने बाप दादा के मजहब को छोड़ दें, उन माबूदों को छोड़ दें जिनको हमारे बाप दादा पूजते थे, एक अल्लाह की बंदगी कराने आए हो। नहीं नहीं, ये नहीं होगा, जाओ जो अजाब लेकर आना है आ जाओ, लेकिन हम अपने बुजुर्गों को नहीं छोड़ सकते, ये माना था। अल्लाहु अकबर। सूरह साफ़ात आयत नंबर 35-36 पढ़िए, इन्नहुम कानू इज़ा क़ीला लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून व यकूलूना इन्ना लतारिकू आलिहतिना लिशायरिन मजनून, जब इनको कहा जाता है मक्के वालों को कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, तो ये इस्तिकबार करते हैं, तकब्बुर करते हैं और कहते हैं कि किसी दीवाने मजनू और शायर की वजह से हम अपने बुजुर्गों को छोड़ दें, अपने माबूदों को छोड़ दें। नऊज़ु बिल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर और दीवाना हो, कहते थे कि किसी शायर और दीवाने की वजह से हम अपने माबूदों को छोड़ दें। तो उन्होंने समझ लिया कलमे का मतलब, कि कलमे का मतलब यह है कि जुमला इबादत अल्लाह के लिए खास करनी पड़ेगी। लेकिन मुझे माफ़ कीजिए, बड़े दर्द के साथ ये कहता हूँ कि आज उस उम्मत के अंदर हजारों नहीं लाखों इंसान आपको ऐसे मिलेंगे जो कलमा तो पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह का, या तो उसका माना नहीं समझते या माना समझ करके उसके अमली तकाजे पूरा नहीं करते, न जाने कहाँ कहाँ जमीने नयास देखते हैं, वो किस किस के दर की जबहसाई करते हैं और कहाँ कहाँ हाथ पसारते हैं, वो फिर भी कहते हैं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं और हम मुसलमान हैं। मुझे कहने दीजिए अल्लाह की कसम के ऐसे लोग जो अल्लाह के अलावा की परस्तिश भी करते हैं और फिर कलमा पढ़ते हैं, कसम अल्लाह पाक की उसके घर में कह रहा हूँ कि इनकी जहालत मुशरिकीन मक्का की जहालत से बढ़ के। कोई आदमी न कहे ला इलाहा इल्लल्लाह, ये उसकी अपनी मर्जी है, न कहे, लेकिन कोई ला इलाहा इल्लल्लाह कह करके उसके खिलाफ करे किसी खुले हुए काफिर से, ये मुर्तद जो कलमा पढ़ के भी मुसलमान नहीं है, ये ज़्यादा खतरनाक है। इनकी जहालत, इनका शिर्क अहले मक्के के शिर्क से बढ़ा हुआ है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने गवाही दी इल्म व यकीन की बुनियाद पर कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो अकेला है अपनी ज़ात में, अपनी सिफात में, अपने अफ़ाल में जो कायनात में वो कर रहा है, और तुम सबकी बंदगी का अकेला मुस्तहिक है। अगर ये गवाही तुमने दी जैसी कि देनी चाहिए जो अभी आपने समाअत फरमाया, और उसके बाद दूसरा सेंटेंस है वह अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और जिसने ये गवाही दी मन शहीद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और इस बात की गवाही दी इल्म की बुनियाद पर पूरे यकीन के साथ, विश्वास के साथ, पूरे फित के साथ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल, अल्लाह के बंदे हैं। बंदे का मतलब, अब्द का मतलब ममलूक, सर्वेंट, अल्लाह के सर्वेंट, अल्लाह के बंदे ममलूक हैं, गुलाम हैं, इबादत गुजार हैं, न वो रब हैं न वो इलाह हैं, रुबूबियत और इलाहियत के अंदर शरीक नहीं है अल्लाह के साथ। उलूहियत और रुबूबियत तो सिर्फ अल्लाह का हक, वो रब है, वो इलाह है, वो माबूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द हैं, गुलाम हैं, अब्द मुकर्रब है, और साथ साथ अल्लाह के रसूल हैं, मैसेंजर हैं, अल्लाह का पैगाम दुनिया वालों तक पहुंचाने हैं, लास्ट प्रोफेट है, लास्ट मैसेंजर है, आखिरी पैगंबर। कितना ज़बरदस्त अकीदा है इफरात और तफरीत के दरमियान का। उनको गुलाम मानो, अब्द मानो, माबूद मत बनाओ, उनको हाजत रवा मुश्किल कुशा न समझो।
جس طرح تم ہم اللہ کے محتاج ہیں ویسے ہی وہ بھی اللہ ہی کے محتاج تھے. وہ عابد ہیں معبود نہیں, وہ مرزوق ہیں رازق نہیں, وہ مملوک ہیں مالک نہیں. تم نے کیوں اللہ کی الوہیت اور ربوبیت میں ان کو شریک کر لیا؟ ان کو ان کے حد سے آگے مت بڑھاؤ. جیسے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات میں غلو کر کے ان کو اللہ بنا دیا, ابن اللہ بنا دیا, یا تین کا تیسرا بنا دیا. خبردار اپنے نبی کی شان میں غلو مت کرنا, ایسا غلو جو عیسائیوں نے کیا. ان کا مقام یہی ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہیں, ایسی بندگی کی کہ کائنات میں کسی نے ویسی بندگی اللہ کی نہیں کی. یہ تو وہ وصف ہے جس وصف میں آپ تمام مخلوق سے بڑھ گئے. وہ رسول ہو اور آپ اللہ کے رسول ہیں, عام انسان بھی نہیں ہیں, بندے ہیں لیکن عام انسانوں سے ممتاز رسالت کے اعتبار سے کہ اللہ نے آپ کے اوپر رسالت کا تاج رکھا ہے. آپ کے پاس اللہ کا کلام اترتا ہے, آپ رسول ہیں. اور آپ رسول اس لیے بنائے گئے ہیں, یا کوئی بھی رسول اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اللہ کی اذن سے, اللہ کے حکم سے اس کی پیروی کی جائے. تو آپ رسول ہیں کا مطلب یہ کہ ہم آپ پر ایمان رکھتے ہیں کہ آپ اللہ کے آخری رسول ہیں. آپ کی تمام باتوں کی تصدیق کرتے ہیں, جن باتوں کی آپ نے خبر دی ہے ہم اس کی تصدیق کرتے ہیں کہ ایک دم 100% آپ نے صحیح کہا. آپ نے جو حکم فرمائے ہیں اس حکم کو بجا لانا, آپ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان چیزوں سے رک جانا, اور جب آپ اللہ کی طرف سے بولتے ہیں, دین کے معاملے میں اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتے, تو آپ کے فرمان کے ہوتے ہوئے ہم آپ کی رسالت کا کلمہ پڑھنے والے لوگ انشاءاللہ کبھی دوسرے کے قول کو آپ کے قول پر مقدم بھی نہیں کر سکتے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ جائے گا سب کا فرمان ڈراپ ہوتے ہوئے. مصطفیٰ کی گفتار مت دیکھ کسی کا قول و کردار. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ گیا تو اب کسی کے کیا فتوے کو مسئلے کو دیکھنا, اور اللہ کی بندگی اسی طریقے پر کرنا ہے جو طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے. کیونکہ اللہ کی بندگی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر ہم کریں گے تو ہمارا عمل ضائع اور برباد ہو جائے گا, ہم بدعتی ٹھہریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, ماں عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو مرد, جس نے بھی کوئی ایسا عمل کیا جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میرا آرڈر نہیں ہے, وہ عمل مردود ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماننے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پر ایمان لائیں, آپ کی خبروں کی تصدیق کریں, آپ کے حکموں کو بجا لائیں, آپ کی منع کردہ چیزوں سے باز رہیں, آپ کے قول پر کسی کے قول کو مقدم نہ کریں, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کریں. یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. آسان سمجھتے ہیں لا الہ کی گواہی کو, اب محمد رسول اللہ کی گواہی کو آسان سمجھتے ہیں, جنت کے 8 دروازے یوں کھل جائیں گے. جس نے علم, یقین اور صداقت کی بنیاد پر گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں معبود ہے, دل میں اس عقیدے کو پختہ رکھا, عمل سے اس کو ثابت کیا کہ کیسے بھی کڑوے کسیلے حالات آئے اس نے صرف یا اللہ کہا, یا فلا نہیں کہا, اور جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو حرز جان بنایا اور آپ کی سنت پر, آپ کی شریعت پر عمل کیا. عبادہ بن صامت کی حدیث چل رہی ہے, تیسرا جملہ, وَأَنَّ عِيسَى عَبْدَ اللَّهِ وَرَسُولُهُ وَكَلِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَى مَرْيَمَ وَرُوحٌ مِّنْهُ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بھی دنیا بڑی کنفیوژن میں مبتلا ہے. یہاں بھی افراط و تفریط, غلو اور تنقید سے پاک عقیدہ اسلام نے پیش کیا ہے. ہم مسلمان اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے رسول ہیں, عبداللہ ہیں, رسول اللہ ہیں. عبداللہ کا مطلب اللہ کے بندے ہیں, یعنی معبود نہیں ہیں, رب نہیں ہیں, اللہ نہیں ہیں, ابن اللہ نہیں ہیں, تین کے تیسرے نہیں ہیں, اوبیڈینٹ ہیں, اوبیڈینٹ آف اللہ, عبد ہیں, اللہ کے غلام ہیں, معبود نہیں ہیں. نصارہ کہتے ہیں اللہ ہے, نہیں وہ اللہ نہیں ہو سکتے, ابن اللہ بھی نہیں ہو سکتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہے کہ وہ اپنے لیے بیوی بنائے, اپنے لیے اولاد بنائے. ما کان للہ ان یتخذ من ولد, اللہ تعالیٰ کو زیب نہیں دیتا کہ وہ اولاد بنائے. وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک, تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس کا کوئی اولاد نہیں, جس کا کوئی پارٹنر نہیں. تو حضرت عیسیٰ عبد ہیں, بندے ہیں, نہ ایسا جیسا کہ نصارہ کا ماننا ہے کہ وہ اللہ ہے, ابن اللہ ہے, یا ثالث و ثلاثہ نعوذ باللہ, تین کے تیسرے. اور ماشاء اللہ وہ رسول اللہ بھی ہیں, اللہ کے رسول ہیں, نہ ایسا جیسا کہ یہودی ان کو کہتے ہیں
کہ یہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ولد البغی زناکاری سے پیدا ہوئی, زانیہ کی اولاد ہے نعوذ باللہ, ولد الزنا ہے نعوذ باللہ. یہ کہتے یہودی کتنی تلخیص کرتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی, دیکھیے دونوں دو کناڑے پر ہے. عیسائی کہتے اللہ ہے ابن اللہ ہے, یہودی کہتے کہ نہیں وہ ولد الزنا نعوذ باللہ. ان کے اس عقیدے سے بھی نعوذ باللہ, عیسائیوں کے اور یہودیوں کے اس گستاخی سے بھی نعوذ باللہ. وہ ہے کیا؟ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے. خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو کہا تھا اپنی قوم سے جب وہ ماں کی گود میں تھے, شیرخواری کا عالم تھا, ابھی نوزائیدہ تھے, قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, کہا میں اللہ کا بندہ ہوں. انی عبد اللہ آتانی الکتاب, انہوں نے مجھے کتاب دی ہے, وجعلنی نبیا, اور نبی بنایا ہے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے گہوارہ مادر میں بیان دیا تھا. پیدائش کیسے ہوئی ان کی, اس کا عقیدہ آگے آ رہا ہے. وکلمتہ القاہ الی مریم, حضرت عیسیٰ اللہ کے کلمے سے پیدا ہوئے ہیں, جو کلمہ اللہ نے مریم کے جسم پہ ڈالا. اللہ نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کو کن ہو جا, کن ہو جا, بی بی ہو جا, عیسیٰ ہو جا, عیسیٰ ہو گئے. تو اللہ کا کلمہ کیا ہوا؟ کن, قاف نون کن, یہ اللہ کا کلمہ ہوا. اور اس کن سے حضرت عیسیٰ کان ہو گئے. تو کلمہ ہوا کن, کلمہ اللہ تعالیٰ کا کلمہ, اللہ کی صفت, غیر مخلوق. اور اس کن سے عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے مخلوق. ان کو درد ہونی ہے, اللہ اپنی تمام صفتوں کے ساتھ ایور گرین ہے, اس کو کبھی موت نہیں ہوگی. اس لیے یہ کہنا کہ اللہ کے کلمہ ہیں وہ, اللہ کا کلمہ نہیں ہے, اللہ کے کلمہ سے پیدا ہوئے. لیکن چونکہ ان کی پیدائش کوئی معمولی نہیں ہے, بڑے اونچے درجے کے آدمی ہیں وہ, اسی لیے ان کو کلمۃ اللہ, اللہ کا کلمہ کہا جا رہا ہے. گویا اللہ کا کلمہ نہیں, اللہ کے کلمہ سے وجود میں آنے والے, کریٹڈ بائی کلمۃ اللہ کن, اللہ کے کلمہ کن سے وجود میں آنے والے, وجود میں آ گئے. یہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. وروحم من, اور اللہ رب العالمین کی پیدا کردہ روحوں میں سے, ایک روح ہمارے لیے پیدا کی, ایک روح آپ کے لیے پیدا کی, تمام مخلوقات کی اللہ نے روحیں پیدا کی, تمام انسانوں کی روح پیدا. حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, پیٹ پر ہاتھ دیا, تمام مخلوق قیامت تک جو ان کی اولاد آنے والی ہے مرد عورت, سب وجود میں آ گئے. تو اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی آتما روح بنائی تھی. جب عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کرنا چاہا, حضرت جبریل کو وہ روح دی, کہا اس روح کو لیجیے جا کر کے گریبان میں پھونک ماریے مریم کے, اور یہ روح چلی جائے گی اسی راستے سے رحم کے اندر جس راستے سے عام انسانوں کی پیدائش میں ماں اور باپ کے نطفے کا فرٹیلائزیشن ہوتا ہے, اس راستے سے ہو کر کے یہ روح چلی جائے گی رحم کے اندر, اور حضرت عیسیٰ اپنے وقت وجود میں آ جائے گی. اور وہی ہوا. تو اللہ تعالیٰ کے کلمہ سے پیدا ہوئے, اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ روحوں میں سے ایک روح ہے. نہیں, یہ نہیں کہ اللہ کی روح ان کے اندر ہے, نعوذ باللہ. ایسے یہ چار باتیں بتائی گئی ہیں. اور مسلم شریف کے اندر ایک لفظ ہے وابن امتہ, اور حضرت عیسیٰ اللہ کی بندی مریم کے بیٹے ہیں, جن کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا اپنی قدرت سے. کتنا زبردست عقیدہ ہے بتائیے. ایک طرف غرور دیکھیے عیسائیوں کا, اور ایک طرف تنقید دیکھیے, بدتمیزی دیکھیے یہودیوں کی, اور ایک طرف اسلام کا نظریہ اور عقیدہ دیکھیے, جس نے یہ سب گواہی دی. اور اس کے بعد آگے ہے والجنت حق والنار حق, اور اس بات کی بھی گواہی دی کہ جنت حق ہے اور جہنم حق ہے. ہم نے جنت تو نہیں دیکھی ہے, لیکن قرآن اور حدیث میں ہے, اس لیے ہے. کچھ بدعتی فرقہ کہتا کہ ابھی ہے نہیں, تب ہوگی قیامت کے دن ہوگی. نہیں ہے, آلریڈی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت جہنم کی سیر کی ہے. جنت دار کرامت ہے, متقیوں کا ٹھکانہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ حدید آیت نمبر 21 میں وسابقوا الی مغفرۃ من ربکم وجنت عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ, اس جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کی وسعتوں کو لیے ہوئے. اعدت للذین آمنوا, جو تیار کی گئی ہے, اعدت آلریڈی تیار کی گئی ہے, پریپیئرڈ ہے, تیار کردہ ہے, مزین ہے, سواری ہوئی ہے, بنا سوار کر کے اللہ نے اس کو سجا کر رکھا ہوا ہے. کس کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو اللہ پر, اس کے رسولوں پر ایمان لانے والے. اور جہنم بھی آلریڈی تیار کردہ ہے,
یعنی کہ قیامت کے دن وجود ہوگا اس کا. اللہ رب العالمین سورہ بقرہ آیت نمبر 24 میں فرماتا ہے فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اس جہنم سے بچو, اس جہنم سے بچنے کی تیاری کرو جس جہنم کا آئندن انسان اور پتھر ہوں گے, جو کافروں کے لیے آلریڈی تیار کر دی گئی ہے, پیدا کر دی گئی ہے. تو جنت اور جہنم مخلوقتان دونوں پیدا کر دی گئی. جب آپ نے ان باتوں کی گواہی دی تب اللہ کے نبی فرماتے ہیں ادخلہ اللہ الجنت علی ما گرانہ, اس کا جیسا بھی کچھ عمل ہوگا, غور کیجئے, اس کا جیسا بھی کچھ عمل ہوگا اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا. یا یہ کہہ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا اور عمل کے اعتبار سے اس کو گیلری دے گا جنت کے اندر. اور ماشاء اللہ جو ایمان اور یقین کے ساتھ اللہ کو اللہ سمجھے اور رسول کو اللہ کے رسول سمجھے, ایمان و یقین اور اخلاص کی بنیاد پر گواہی دے گا, کوئی وجہ نہ ہے کہ اللہ کی بندگی نہ کرے, کوئی وجہ نہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی نہ کرے, تب جا کر کے اس کو یہ اپرچونیٹی مل رہی ہے. زبردست بشارت ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے, حدیث بخاری مسلم کی. اور امام محمد بن وہاب تمیمی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی چیپٹر میں, اس کے بعد ہی, اس حدیث کے بعد, عبادہ بن صامت کی حدیث کے بعد, اتبان بن مالک انصاری رضی اللہ عنہ کی ایک لمبی حدیث کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا نقل کیا, وہ بھی دیکھیے زبردست فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ دخل یبتغی بذلک وجہ اللہ. غور فرمائیے, اللہ تعالی نے جہنم پر حرام کیا ہے اس شخص کو, اللہ تعالی نے جہنم پر حرام کیا ہے اس شخص کو جو لا الہ الا اللہ کہتا ہو, یبتغی بذلک وجہ اللہ, اور اس کو کہہ کر کے اللہ کی رضا چاہتا ہوں. لا الہ الا اللہ کے کہنے والے کے لیے اللہ نے جہنم کو حرام کر دیا. کیا صرف زبان سے کہنے والے کے لیے؟ اگر بات صرف اتنی آسان ہوتی تو مکے والے زبان سے کہہ دیتے, چلو کیا کرنے کا, جو کرنا ہے تو کریں گے ہی, جہاں جو نظر و نیاز چڑھانی ہے تو چڑھائیں گے, صرف زبان سے کہنے کی بات ہے بھائی. لیکن کہنا زبان سے کہہ دینے سے کیا ہوگا, جب تک کہ بات دل میں اتری نہ ہو اور جب تک کہ عمل کے قلب میں ڈھلی نہ ہو. اور دیکھیے معمولی شرط نہیں ہے, یبتغی بذلک وجہ اللہ, جو لا الہ الا اللہ کہتا ہو اور اللہ رب العالمین کی رضا چاہتا ہو. کیا صرف زبان سے کلمہ پڑھ دینے سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے گی؟ آپ زبان سے کلمہ پڑھیے شرک کا کام کیجیے, آپ زبان سے کلمہ پڑھیے واجبات اور فرائض کو ترک کر دیجیے, آپ زبان سے کلمہ پڑھیے بدعت کے کام کیجیے, کیا اللہ کی رضا اور خوشنودی کبھی حاصل ہوگی؟ قسم اللہ کی نہیں حاصل ہوگی. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ یہ شرط پہاڑ سے زیادہ وزنی ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ صرف لا الہ کہنے والے کے لیے اللہ نے جہنم کو حرام کر دیا, نہیں, یبتغی بذلک وجہ اللہ, ایسا کہنا جس سے اللہ راضی ہو جائے, اور اللہ صرف زبانی جمع خرچ سے راضی نہیں ہوتا جب تک کہ آپ کا ایمان, آپ کا عمل درست ہو, توحید کے اوپر مبنی نہ ہو. اور یاد رکھیے جہاں کہیں بھی حدیث آئی ہے جس نے اللہ کی گواہی دی وحدانیت کی, جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دی, جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوا, ان تمام حدیثوں کا مطلب یہی ہوگا کہ آدمی کلمہ پڑھے اب بغیر عمل کیے ہوئے مر جائے. ابھی کوئی مشرک آئے اور کلمہ پڑھے آپ کے سامنے, معنی مطلب سمجھا دیا, کیا تقاضا ہے بھائی اس کلمے کا, اب مندر میں نہیں جانا, اب بتوں کے سامنے نہیں جھکنا, اب کپڑوں کے سامنے نہیں جھکنا, ساری بات بتا دیا, ہاں پانچ وقت کی نماز پڑھنا ہوگا, ساری کچھ بات بتا دیا, الحمدللہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا, اب پڑھنے کے بعد دو گھنٹے کے بعد دس بجے کلمہ پڑھا تھا, ظہر کی نماز سے پہلے پہلے اس کی موت ہو گئی, ڈیتھ ہو گئی. ایک نماز بھی اس نے اللہ کے لیے نہیں پڑھی, سیدھے جنت میں جائے گا, کیونکہ توحید کا کلمہ نے اس کے سارے گناہ کو, پچھلے گناہ کو دھل دیا, اب یہ بغیر عمل کیے ہوئے جنت میں گیا کیونکہ عمل کا موقع ہی نہیں ملا اللہ نے. تو اتنی حدیثیں ایسی آپ کو ملے کہیں بھی پڑھیے گا. ایک اصول دے رہے ہیں شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ کہ اگر اس طرح کی حدیث آئے کہ لا الہ پڑھا جنت میں گیا, لا الہ پڑھا جنت میں گیا, تو یہ سمجھو گے کہ پڑھا اور مر گیا فوراً, تو اس کے لیے یہ خوشخبری ہوئی, یا نہیں تو پھر بڑی بوجھل شرطوں کے ساتھ ہوگا وہ معاملہ کہ پڑھا ہوگا اس طور پر کہ اللہ راضی اور خوش ہو جائے. اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف زبانی کلمہ پڑھنے سے راضی نہیں ہوگا جب تک کہ ایمان و عمل کے قلب میں آپ کا ایمان عملی قالب میں ڈھلا ہوا ہونا ہو. اللہ, ایک حدیث ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی, سرسری طور پر گزرتے ہیں. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے گزارش کی علمنی شیئن اذکروک و بہ و ادعوک, اے اللہ مجھ کو کوئی ایسا کلمہ سکھا کہ جس کے ذریعے میں تجھ کو یاد کروں, ورد و وظیفہ پڑھوں اس کلمے کا, اور اس کلمے کے واسطے سے, وسیلے سے تجھ سے دعا مانگوں, وہ ادعوک بہ, اور اس کے ذریعے تجھ کو پکاروں.
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, قال اللہ تعالیٰ قل یا موسیٰ لا الہ الا اللہ, موسیٰ لا الہ الا کہو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تعجب ہوا, قال کل عبادک یقولون ھذا, اے اللہ تو سب تیرے سب بندے پڑھتے ہیں, ہم نے تو اپنے لیے اسپیشل مانگا تھا کچھ. انسان کی فطرت ہوتی ہے وہ ایسی ہی چیز کو پا کر کے بہت خوش ہوتا ہے جو کسی کو نہ ہو, جو کسی کو نہ ہو اس کو پا کے خوش ہوتا ہے, اگر سب کے پاس ہے بہت خوشی نہیں ہوتی. اگر جواہر مل جائے, لالو گوہر مل جائے بہت خوشی ہوگی, لیکن گیہوں مل جائے ایک بوڑا, ایک تھیلی گیہوں کی مل جائے نہیں خوشی ہوگی. اللہ کا کرم دیکھیے کہ ہیرے جواہرات کی بہت دنیا میں بہت لوگوں کو ضرورت نہیں ہے, لیکن گیہوں کی ضرورت ہے, نمک کی ضرورت ہے, پانی کی ضرورت ہے, اس لیے جہاں چاہو گیہوں نمک پانی مل جائے گا. چونکہ ساری مخلوق کو کلمہ لا الہ الا اللہ کی ضرورت ہے, اسی کلمے کے لیے کائنات کو اللہ نے پیدا کیا ہے اپنی وحدانیت کے لیے, اس لیے اس سے زیادہ کوئی اور اچھا کلمہ کیا ہو سکتا تھا. کوئی بھاری بھرکم کلمہ آپ کے لیے کہیں ہیرا جواہر دے دیں, آپ کو ہیرا دے دیں گے, اور لوگ ہیرا کہاں سے لائیں گے. اور فرمایا کہ لا الہ الا اللہ کی عظمت کو سمجھنا ہے, سنو, لو ان السماوات السبع وآمرهن غیری, ساتوں آسمان اور اس میں کی بسنے والی مخلوقات سوائے میرے, اس کا مطلب کہ اللہ کہاں ہے, آسمانوں کے اوپر, سات آسمان کے اوپر عرش پر بلند ہے, ساتوں آسمان اور اس کی مخلوقات سوائے میرے, اور ساتوں زمین, زمین بھی سات طبق ہے, ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو موسیٰ, اور لا الہ الا اللہ کو ایک پلڑے میں رکھ دو, لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا. کیا یہی کلمہ جو کلمہ پڑھتا ہو آدمی اور لٹاتا ہو تازیوں پر, قبروں پر, اللہ کے علاوہ پر اپنی توحید کو قربان کرنے والا آدمی, یہی کلمہ ساتوں آسمان اور زمین سے گزر ہو جائے گا؟ اللہ کے لیے سینے پر ہاتھ دے کر کے اللہ کے لیے قیامت کے دن جواب دہی کے احساس کے ساتھ جواب دینا, ایسا کلمہ کہ جس کے کہنے کے بعد آدمی شرک کرتا ہو قسم اللہ کی دو کوڑی کا بھی نہیں. وہ ساتوں آسمان اور اس کی مخلوقات اور زمین اور اس کی مخلوقات ایک پلڑے میں, اور کلمہ لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں, اور پھر بھی لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے, بوجھل ہو جائے, کیونکہ بھاری پلڑا جھک جاتا ہے ہلکا پلڑا اٹھ جاتا ہے. حدیث کی سند میں اہل علم نے کلام کیا ہے, اس حدیث کو امام بیہقی نے اور امام حاکم نے نکالا ہے, حاکم نے صحیح کہا ہے لیکن دوسرے علماء نے حدیث کی سند کو کمزور کہا ہے, لیکن الحمدللہ اسی مضمون کی, ایک دم 100% اسی مضمون کی حدیث, صحیح حدیث مسند احمد میں ہے اور امام بخاری کی ادب المفرد میں ہے, اور وہ حدیث عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو اس کی موت کے وقت کہا تھا کہ اے بیٹا کہہ دے لا الہ الا اللہ, اے بیٹا اگر ساتوں آسمان اور اس کی مخلوقات اور زمین ایک پلڑے میں ہو اور کلمہ لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں ہو, بیٹا کلمے کا پلڑا جھک جائے گا, اور اگر زمین و آسمان اس طریقہ سے راؤنڈ شیپ میں بند ہو تو لا الہ الا اللہ کی کیل اس کو پار کر کے نکل جائے گی, زمین آسمان ایک دم حلقہ مبہما ہو, ایک دم راؤنڈ شیپ میں سے بند ہو, لا الہ الا اللہ کا ہتھوڑا اس کو پھاڑ دے گا, اتنا پاورفل ہے لا الہ الا اللہ. یہ حدیث صحیح ہے, ایک دم مفہوم وہی ہے, اس لیے میں نے تشریح کر دی اس کی آپ کو, اور ٹھیک اسی سے ملتی جلتی روایت ترمذی میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کی روایت جو میں نے آپ کو مسند احمد کے حوالے سے پیش کی, ترمذی میں ایک روایت ہے, ایمان تازہ ہو جائے گا. قیامت کے دن نبی صاحب نے فرمایا میرے ایک امتی کو پکارا جائے گا, علی رؤوس الخلائق تمام مخلوق موجود ہوگی, اولین آخرین سب موجود ہوں گے, اولین و آخرین سب موجود ہوں گے, وہاں میرے ایک امتی کو پکارا جائے گا, فلاں ہے حاضر ہو, جیسے عدالت میں آواز پائے گا, اللہ رب العالمین اس کے سامنے اس کے گناہوں کا 99 دفتر پھیلائے گا, اور ایک ایک دفتر, یقین مانو حدیث میں ہے کہ ایک ایک دفتر جہاں تک انسان کی نگاہ کام کرتی ہو اتنا لمبا اور اتنا موٹا, 99 دفتر گناہوں کے ہیں. رب تعالیٰ پوچھے گا کہ تو ان گناہوں کے دفتروں میں سے کسی گناہ کا انکار کرتا ہے؟ کہ نہیں یا رب, نہیں یا لا یا رب, نہیں سب میرے ہی کیے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تیرے پاس کوئی عذر ہے؟ تیرے پاس کوئی نیکی ہے جس کو تو پیش کرے؟ فیحاب رجل, آدمی خوف زدہ ہوگا کیا پیش کرے, کہا نہیں میرے پاس کچھ نہیں ہے, نتھنگ. اللہ کہے گا نہیں, بلا ان لک عندنا حسرۃ, ہاں ہاں تمہاری ایک نیکی میرے پاس ہے, اور آج ظلم نہیں ہوگا, عدل کا ترازو لگا ہوا ہے, دیکھو ابھی تولتا ہوں میں تیری نیکی کو. ایک چٹ نکالا جائے گا پرزا, چھوٹا سا پرزا جس پر لا الہ الا اللہ لکھا ہو. حیران ہو کے کہے گا یا رب
ماہدین بتاقہ اندہاد اس جلاب انی نانوے دفتروں کے سامنے اس چھوٹے سے پرزے کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ کہے گا بھی دیکھو ترازو کے ایک پلے پر 99 رجسٹر گناہ کے رکھے جائیں گے، ایک پلے پر کلمے کا جو چٹ رکھا جائے گا، جب اٹھانے کا حکم ہوگا چٹ والا پرزہ اور اس کا پلہ جھک جائے گا اور 99 دفتر کا پلہ ہلکا ہو کر کے اٹھ جائے گا۔ یہ ہے توحید کی فضیلت۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایسا پرزہ تو سب مومن کے پاس ہوگا، سب مسلمان کے پاس ہوگا، جو یہاں وہاں جھکتا ہوگا سب کے پاس یہ پرزہ ہوگا، لیکن کسی کے پرزے میں اتنا دم نہیں، اس کے پرزے میں اتنا دم کیوں ہو گیا؟ کیونکہ اس کے ایمان میں، اس کے دل میں اللہ رب العالمین کی توحید اس درجہ پختہ تھی، وہ اپنے اقرار بھی اتنا سچا تھا اور اتنی یقین کے ساتھ وہ کلمہ کہتا تھا کہ اس کی زندگی میں کبھی بھی اس کا سر کہیں اللہ کے علاوہ نہیں جھکا۔ بدعمل ضرور رہا لیکن اس نے شرک نہیں کیا، اس قدر یقین اور اخلاص رہا ہوگا۔ علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تم دیکھتے نہیں ایک ہی عمل ہوتا ہے، دو عملوں کی صورت ایک ہی جیسی ہوتی ہے لیکن دونوں کے درمیان آسمان زمین کا فرق ہوتا ہے۔ تم دیکھتے نہیں دو اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک ہی سبجیکٹ کے پڑھنے والے لڑکے ہیں، ایک ہی وقت میں اسٹڈی کے لیے بیٹھتے ہیں، ایک ہی ٹیچر ان کو پڑھاتا ہے، ایک آل انڈیا اسٹوڈ کرتا ہے، ایک کو کوئی رینک نہیں آتا، ایک آدمی آپ کے بغل میں نماز پڑھ رہا ہے، آپ بھی نماز پڑھ رہے ہیں، کیا معلوم آپ کو کہ آپ کی نماز کا کیا ویلو لگے گا اللہ کے یہاں، اب وہ جو بندہ پڑھ رہا ہے اس کی نماز کا کیا ویلو لگے گا؟ تو ایمان، یقین، اخلاص اس درجہ قوی تھا اس کا کہ اللہ رب العالمین نے اس کے توحید کی برکت سے اس کے 99 دفتر کو ہلکا کر دیا۔ اور آخری حدیث اس چیپٹر کی انشاءاللہ، جس کو ہم 5-7 منٹ میں کور کریں گے، ترمذی کی روایت ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، یہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال نبی صاحب کی زندگی میں، مدینہ کی زندگی میں خدمت کی، اور اللہ تعالیٰ کے نبی نے دعا فرمایا اللہم اکثر مال ہو ولد ہو، اللہ ان کے مال میں، ان کی اولاد میں برکت عطا فرما۔ تو مال اتنا تھا کہ مدینہ میں ان سے بڑا کوئی مالدار نہیں تھا باغات کے اعتبار سے، اور اولاد اتنی تھی ماشاء اللہ کہ اپنی زندگی میں 120 بچہ دفن کر چکے تھے، اور اس کے بعد بھی 100 سے زائد بچے تھے ان کے اپنے۔ اللہ، اتنے مال اولاد کی کثرت، اور عمر بھی خوب پائی، 100 سال سے زیادہ، 91-92-93 تین قول آیا ہے، 91-92-93 ہجری کے اندر انتقال ہوا، کسی بھی سال میں علماء کا اختلاف، 91 ہو 92 ہو، 93 ہجری میں ہو، لیکن عمر 100 سال سے زائد پائی۔ کہتے ہیں کہ نبی صاحب نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے، جس بات کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف کرے کہ اللہ فرماتا ہے قرآن کے علاوہ، تو وہ حدیث قدسی ہوتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے ابن آدم، اے آدم کا بیٹا، ہم کو اور آپ کو کہہ رہا ہے، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لزقیتنی لا تشرک باللہ شیئا لاتیتک بقرابها مغفرۃ، اے آدم کا بیٹا، اگر تو زمین بھر کے بھی گناہ لایا، لیکن ایک شرط ہے ہماری کہ تو مجھ سے اس حال میں ملے گا کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہوا، شیئن کسی چیز کو اللہ کی بندگی میں شریک نہیں کیا ہوا۔ معمولی بات آپ اس کو سمجھتے ہیں، زندگی میں نہ قلیل شرک کیا ہوگا، نہ کثیر شرک کیا ہوگا، نہ کبیر کیا ہوگا، نہ صغیر کیا ہوگا، نہ بڑا کیا ہوگا، نہ چھوٹا شرک کیا ہوگا۔ اور اگر ایسا آدمی زمین بھر گناہ بھی لے کر کے آئے گا تو میں اس کے لیے زمین بھر مغفرت لے کر آؤں گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو اپنی توحید کو پختہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بات اہم کہہ کر کے موضوع کو ختم کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص شرک کے علاوہ بڑا گناہ کر کے مر گیا، تو بھی آپ نے دیکھا، اے آدم کا بیٹا، اگر تو اس حال میں آیا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہوگا تو زمین بھر بھی گناہ لے کر آئے گا، میں تم کو بخش دوں گا، تو معلوم ہوا کہ اگر گناہ کبیرہ بھی لے کر کے کوئی مر گیا اور شرک نہیں کیا ہے تو اللہ چاہے گا تو اس کو بخش دے گا۔ معتزلہ اور خوارج جو گمراہ فرقہ ہے، وہ کہتا ہے معتزلہ کہ بڑا گناہ کرنے کے بعد آدمی اسلام سے نکل جاتا ہے، اگرچہ کافر نہیں ہوتا لیکن اسلام سے نکل جاتا ہے، کفر کی سرحد میں داخل نہیں ہوتا لیکن اسلام میں بھی نہیں رہتا، اسلام اور کفر کے درمیان میں ہینگنگ کرتا ہے، منزلتم بین المنزلتین، دو منزل کفر اور اسلام کے درمیان میں رہتا ہے، اور اگر بغیر توبہ کے مر گیا تو دائمی جہنمی۔ اور خوارج جو فرقہ ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں، بڑا گناہ کر گیا اسلام سے نکل گیا، اور بغیر توبہ کے مر گیا تو ہمیشہ کے لیے جہنمی ہو گیا، اللہ اکبر، ہرگز نہیں، صرف شرک کرنے والا دائمی جہنمی ہوگا، شرک کے علاوہ کوئی بھی گناہ کر کے مرے گا، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کہ وہ اللہ کی مرضی میں چاہے تو معاف کر دے چاہے تو عذاب دے۔ ہاں، گناہ کبیرہ کرنے والے کو اہل سنت والجماعت کے علماء نہ مومن کامل کہتے ہیں نہ کافر کہتے ہیں، بلکہ فاسق کہتے ہیں۔
مومنوں بے ایمان ہی و فاسقوں بے معصیت ہی. وہ مومن اپنے ایمان کی بدولت ہے, توحید کی بدولت, گناہ کبیرہ کے اسے فاسق. مومن عاصی ہے, گنہگار مومن ہے لیکن کافر نہیں. تو گناہ بڑے گناہ کرنے سے کوئی آدمی کافر نہیں ہوتا. اور دو منٹ کا جو وعدہ کیا تھا کہ لا الہ الا اللہ کے نفع بخش ہونے کے لیے سات شرطیں علماء نے لکھی ہے, کوئی بھی آدمی کتنا ہی لا الہ الا اللہ رات دن کہے اگر یہ ساتوں شرط پوری نہیں ہوگی ایک دم کوئی بھی بینیفٹ نہیں ہے اس کو کلمہ پڑھنے سے. پہلی بات یہ ہے کہ اس کلمے کا مانا جانے علم ہو اس کو کلمے کا, جاہل نہ رہے. فعلم انہ لا الہ الا اللہ, اللہ کہتا ہے جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, پہلے یہ جان لو کیا کہہ رہے ہو, یہ اس کو پہلے جانو. فرسٹ آف آل جانو کہ اس کلمے میں کہہ کیا رہے ہو. لوگوں سے سنا کہتے ہوئے تو کہہ دیا, کیا کہہ رہے ہو یہ سمجھ کے بات کرو. علم ہو, یقین ہو, ذرہ برابر شک نہ ہو, اخلاص ہو, تمہارا عمل صرف اللہ کے لیے ہو, ریاکاری سے پاک ہو, سچائی ہو, گواہی جو دیتے ہو تو جو زبان سے بول رہے ہو دل میں بھی وہی بات ہو, منافقت نہیں ہو کہ زبان سے کلمہ پڑھ رہے ہو دل میں کفر چھپائے ہو, ایسا نہیں چلے گا. محبت ہو اس کلمے سے اور اہل توحید سے محبت ہو. یاد رکھو کلمے سے محبت کا تقاضا ہے جو کلمہ پڑھتا ہے, جو توحید والا ہے, جو شرک سے بھاگتا ہے اس سے دوستی کرو, جو شرک کرتا ہے اس سے نفرت کرو. اور انقیاد تسلیم کرو, عملی طور پر ثابت کرو کہ تم اللہ کے بندے ہو, اور اس کلمے کو جو کہا ہے تو اس کو قبول کرو, رد مت کرو, کلمے کے تقاضے پر عمل کرو, شریعت کو قبول کرو, شریعت کو پر کرٹیسائز نہ کرو. یہ سات شرطیں, علم, یقین, صدق, اخلاص, محبت, انقیاد یعنی تابعداری, اور قبول کرنا یعنی رد کرنا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کلمے کا اقرار ہمارے لیے سود مند بنائے, ہم سب کو ایمان پہ رکھے, اور توحید پر اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ فرمائے, اور ہماری اس درس کو اللہ رب العالمین پوری ملت اسلامیہ کے لیے اور غیروں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ذریعہ ہدایت اور نجات بنائے. آمین. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ وسلم.